بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزيز طلبة، آج ہماری کتاب حسامی کا 24واں سبق ہے، اور 24واں سبق اب پہلے جو چار وجوہ ہمارے گزرے ان کے علاوہ وجوہ کی بات کرے گا کہ آیا ان سے دلیل پکڑا جا سکتا ہے یا نہیں. پہلے آپ عبارت دیکھیں، عبارت کے ساتھ ساتھ ترجمہ، اور پھر اس کے اندر جو باتیں ہیں وہ آپ کو بتلائی جائے گی. فرماتے ہیں فصل، یہ فصل ہے وجوہ فاسدہ کے بیان میں. ومن الناس من عمل في النصوص بوجوه اخرى هي فاسدات عندنا، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو نصوص میں عمل کرتے ہیں دوسرے وجوہ سے جو ہمارے نزدیک فاسد ہیں. منها ما قال بعضهم، ان وجوه فاسدہ میں سے وہ ہے جو بعض لوگوں نے کہا، ان التنصيص على الشيء باسمه العالم يوجب التخصيص ونفي الحكم عما عداه، کہ کسی شے کی اس کے اسم عالم کے ساتھ صراحت کرنا تخصیص کو واجب کرتا ہے اور حکم کی نفی کو واجب کرتا ہے اس کے علاوہ سے. وهذا فاسد، اور یہ وجہ فاسد ہے. کیوں؟ لأن النص لم يتناوله، اس لیے کہ نص اس مسکوت عنہ کو شامل ہی نہیں ہے. فَكَيْفَ يُوجِبُ الْحُكْمَ فِيهِ نَفْيًا وَإِثْبَاتًا، تو اس کے اندر حکم کو نفی یا اثبات کے طریقے پر کیسے ثابت کرے گا؟ اب یہاں مصنف رحمہ اللہ مذکورہ چاروں طریقوں کے علاوہ سے استدلال کے طرق کو بیان کر رہے ہیں جو ہمارے نزدیک فاسد ہیں. البتہ بعض حضرات ان سے استدلال کرتے ہیں، اور ان بعض حضرات سے مراد بعض حنابلہ ہے، بعض اشعریہ ہے، ابو بکر دقاق ہے، ابو حامد غزالی ہے، اور یہاں عالم سے مراد صفت پر دلالت کرنے والا لفظ نہ ہونا چاہیے، عالم ہو یا اسم جنس ہو. بہرحال پہلی فاسد وجہ جس کے قائل بعض لوگ ہیں وہ یہ ہے کہ جب کوئی حکم کسی عالم پر منصوص طریقے پر لگایا جائے تو یہ صراحت کے ساتھ عالم پر حکم لگانا یہ دلالت کرے گا اس بات پر کہ یہ حکم اس اسم عالم کے ساتھ خاص ہے، اس کے علاوہ سے یہ حکم منتفی ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو استدلال کا طریقہ ہے، یہاں پر ایک انہوں نے اس پر استدلال کیا، الماء من الماء ایک حدیث مبارکہ ہے اس سے. بہرحال تو احناف کہتے ہیں کہ استدلال کا طریقہ فاسد ہے، اس لیے کہ نص منصوص علیہ کے علاوہ یعنی مسکوت عنہ کو شامل ہی نہیں ہے، تو مسکوت عنہ میں اس نص سے نفی یا اثبات کا حکم کیسے لگ سکتا ہے؟ جیسے جاء زید کہا تو یہ کلام زید کے آنے کو ثابت کرتا ہے، مگر حامد یا خالد کو یہ کلام شامل ہی نہیں ہے، تو خالد اور حامد پر آنے یا نہ آنے کا حکم اس کلام سے کیسے لگ سکتا ہے؟ اسی طرح اگر یہ استدلال درست ہوتا تو اس سے پھر بہت زیادہ مثالوں میں گڑبڑ ہو جاتی ہے. مثلا محمد رسول اللہ کہا، اس میں یہ استدلال کریں گے تو مطلب ہوگا رسول ہونے کا حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لگایا گیا ہے، اور یہ حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں عدا سے منتفی ہے، تو اب مطلب یہ ہوگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی رسول ہی نہیں ہے، تو یہ مستلزم کفر ہوگا. مطلب مفہوم مخالف مراد لیں تو اس سے تو کفر لازم آئے گا، بلکہ اس سے بہت ساری مثالیں شریعت میں ہیں کہ وہ بالکل اس کا معاملہ الٹ ہو جائے گا. وَمِنْهَا مَا قَالَ الشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ،
اور ان وجوه فاسدہ میں سے ایک وہ ہے جو امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا ان الحكم متاع اللقاء بشرط او اضيف الى مسمم بوصف کہ حکم جب کسی شرط کے ساتھ معلق ہو یا حکم کسی مسمى کے طرف منصوب ہو بوصف خاص کسی وصف خاص کے ساتھ اوجب نفي الحكم عند عدم الشرط او الوصف تو یہ شرط یا وصف کے نہ ہونے کے وقت حکم کی نفی کو واجب کرے گا ولہذا لم يجوز نکاح الامات عند فوات الشرط او الوصف المذکورین اور اسی وجہ سے امام شافعی رحمہ اللہ نے باندی کی نکاح کو جائز نہیں قرار دیا اس شرط پر یا وصف کے نہ ہونے کے وقت جو مذکور ہیں فی قوله تعالی اللہ تعالی کے اس ارشاد میں کہ وَمَن لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا أَنْ يَنْكِحَ الْمُحْسِنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتِيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ کہ تم میں سے جو آزاد مسلمان عورت کے ساتھ نکاح کی قدرت نہ رکھے تو اپنے مسلمان بھائیوں کی مومن باندیوں سے نکاح کرے اب اس متن میں آپ مسئلہ سمجھنے سے پہلے تمہیدی طور پر اس مسئلے میں جو اختلاف ہے اس کو سمجھیں حرہ آزاد عورت سے نکاح پر قدرت کے باوجود باندی سے نکاح کرنا درست ہے یا نہیں دوسری بات یہ ہے کہ باندی کا مومنہ ہونا ضروری ہے یا نہیں یہ دونوں مسئلے احناف اور شوافع کے درمیان مختلف فی ہیں احناف کے نزدیک باندی سے نکاح کرنے کے لیے نہ تو آزاد عورت پر عدم قدرت شرط ہے اور نہ باندی کا مومنہ ہونا شرط ہے بلکہ اگر کتابیہ ہو تب بھی نکاح کر سکتے ہیں اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک دونوں باتیں شرط ہیں ان کے یہاں باندی سے اسی صورت میں نکاح کر سکتے ہیں جبکہ آزاد عورت سے نکاح پر قدرت نہ ہو اور باندی مومنہ ہو کیوں؟ اس لیے کہ آزاد عورت کی مہر بنسبت باندی کے زیادہ ہوتی ہے اسی طرح آزاد عورت کا نان نفقہ بھی زیادہ ہوتا ہے ممکن ہے کہ کوئی شخص آزاد عورت کی مہر اور اس کے اخراجات کو برداشت کرنے پر قادر نہ ہو مگر باندی کے اخراجات پر وہ قادر ہو امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب دراصل ایک اصل پر مبنی ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر کوئی حکم کسی شرط پر معلق ہو تو عدم شرط کی صورت میں وہ حکم بھی معدوم ہو جائے گا مثلا اگر کسی شخص نے اپنی بیوی سے کہا انت طالق ان دخلت الدار متکلم نے وقوع طلاق کو دخول دار پر معلق کر دیا اب اگر شرط پائی جائے گی تو حکم بھی پایا جائے گا اور اگر دخول دار نہ پایا گیا تو حکم یعنی وقوع طلاق بھی نہیں پایا جائے گا اسی طرح اگر کسی ایسے اسم عام کی جانب کہ جو کسی وصف خاص کے ساتھ متصف ہو کسی حکم کی نسبت کر دی جائے تو یہ حکم اسی وقت تک ثابت ہوگا جب تک کہ وہ اس وصف کے ساتھ متصف رہے گا اگر وصف معدوم ہو جائے تو حکم بھی معدوم ہو جائے گا جیسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا قول فی الغنم الصائمت زکاتن تو غنم اسم عام ہے ہر غنم کو شامل ہے ہر بکری کو شامل ہے اس اسم عام کو ایک وصف خاص یعنی صائمہ چرنے کے ساتھ متصف کر دیا تو صائمہ وصف خاص اس لیے ہے کہ ہر بکری کا صائمہ ہونا ضروری نہیں ہے بعض صائمہ ہوتی ہیں اور بعض نہیں ہوتی بلکہ علوفہ ہوتی ہیں یعنی گھر پر رہ کر کھاتی ہیں اسی اصول کے مطابق امام شافعی کے نزدیک آزاد عورت پر قدرت کی صورت میں باندی سے نکاح درست نہیں ہے البتہ اگر آزاد عورت پر قدرت نہ ہو کہ اس کا مہر یا اس کا نفقہ برداشت نہ کر سکے تو باندی سے نکاح کر سکتا ہے اسی طرح جس باندی سے نکاح کرنا چاہتا ہے اس کا مومنہ ہونا بھی ضروری ہے اگر وہ باندی مومنہ نہ ہوئی بلکہ کتابیہ ہوئی تو نکاح درست نہیں ہوگا مذکورہ دونوں شرطیں
اللہ تعالیٰ کے قول وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا میں مذکور ہیں. آیت کا مفہوم یہ ہے کہ اگر تم میں سے کسی میں آزاد عورت سے نکاح کرنے کی قدرت نہ ہو تو اس کے لئے اپنے بھائی کی مومن باندھی سے نکاح کرنا درست ہے. مالک کو خود اپنی باندھی سے نکاح کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے باندھی سے نکاح کرنے کو عدم قدرت علی الحرہ کی شرط پر معلق کیا ہے اور باندھی بھی متصف بالایمان ہونی چاہیے.